برف گرتی ہوئی پہلی برف باری 2024 کی آج نالو میں اور یہ موسم ٹھنڈا ہوتا ہوا دیکھئے پورا برف ہی برف جہاں تک نظر جا رہی ہے دیکھو کتنی ہوا جا رہی ہے اوئے ہوئے اوئے یہ دیکھئے پورا برف ہی برف اور یہ نظارہ کافی ٹھنڈا موسم ہو گیا ہے یہاں پہ اور یہ دیکھئے پوری گھر کے اندر بھی برف آنے لگی ہے یہ دیکھئے پورا برف ہی برف